सुप्रीम कोर्ट के आर्डर होने के बावजूद भी अगर आपकी मुलाकात नहीं होती तो अगला लाएमल आपका क्या होगा? क्योंकि ये कई मरतबा आर्डर आ चुके हैं लेकिन अडयाल जी ने मुलाकात किसी की ना हुई। नहीं देखें, अगर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आता है तो आप यकीन कीजिएगा कि मुलाकात होगी, और अगर नहीं होगी तो फिर यही खुद जज साहिबान ताले लगवा देंगे यहाँ। फिर मैं एज अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान था, मेरे एक लॉ ऑफिसर से पुलिस वाले ने बदतमीज़ी की। मैंने कहा कि 24 घंटे के अंदर अगर इस पुलिस वाले को आपने अंदर न किया और पर्चा न दायर किया तो मैं सारे पाकिस्तान के लॉ ऑफिसर्स को मैं कह दूंगा कि ये कोई भी सरकार की पैरवी नहीं करेगा। सो इतना भी ये बात नहीं है। अगर कोई भी जो बाख्तियार शख्स है वो स्टैंड लेता है तो फिर घुटने टेकना पड़ते हैं एग्जीक्यूटिव को। ये नहीं हो सकता कि एग्जीक्यूटिव जो है वो इतनी ही ताकतवर हो जाए कि अवामी जो है उसके भी खिलाफ जाए और अदलिया को भी इस तरह तज़हीक करे। हम फिर अदलिया के साथ खड़े होंगे, हम इसको जो है नाफिज करवाएंगे। हम देखेंगे कि कौन फिसाइयत करके चीफ जस्टिस या अदलिया के फैसलों की तज़हीक करता है। हम इंशाल्लाह अवाम को जो है बिल्कुल लाएंगे और ये देखेंगे कि ऐसा सैलाब आएगा कि ये खशो खासाक की तरह बह जाए। खोसा साहब, रमज़ान करीब है, एक और ईद आ रही है, तो लग रहा है कि खान साहब जेल से बाहर मुस्तकबिल करीब में आ सकते हैं या कोई आसार नज़र आ रहे हैं आपको फ़िलहाल? देखिए, आना चाहिए। बहुत ओलिया यार, मुल्क नहीं चल रहा है, माफ़ कीजिएगा, पहिया नहीं चल रहा है। आप MOUs 100 साइन करते रहें लेकिन एक धेला भी अभी तक ट्रिकल इनटू नहीं हुआ। आपने कहा जी 2 अरबों पे खरबों पे जो है हम जो है ले जाएंगे, लेकिन मुझे बताएं एक इन्वेस्टर जो है पाकिस्तान में बाहर से आया है या हमारा ही उल्टा इंडस्ट्रीज़ जो है मुतासर हो रही हैं? हमारा पहिया जो है मईशत का वो जो है बिल्कुल रींग के चल रहा है। इसलिए इस तरह से मुल्क में जो है फिसाइयत अगर बढ़ती चली जाएगी, जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी, मुआशी इस्तेकाम नहीं आएगा इस मुल्क में। तो इसलिए मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह ये जो अब रुख तब्दील हुआ है, अदालत खुली है, बड़ा अचीवमेंट है, बड़ा रिलीफ है। ये बताएं कि 8 फरवरी गुजर गया खान की मुलाकातें के हवाले से, हुकूमत ने कहा था कि हम 8 फरवरी के बाद जो मुलाकातें खोल देंगे, तो आप लोगों फिर मुलाकात के लिए कल मुलाकात होगी, हर सूरत में होगी, आप लोग यकीन रख रहे हैं? और आज क्या मुकालमा हुआ आपका चीफ साहब से कमरे अदालत में, वो भी बताइएगा। देखें, 24/8/2023 के बाद ये पिटीशन लग रही हैं, 24/8/2023 के बाद। तो जब लगी तो चीफ साहब कहने लगे कि ये तो इन्फ्रक्चर्स नहीं हो गई। मैंने कहा जी बिल्कुल भी नहीं हुई हैं। आप ज़रा 24/8 का 23/8 को एक ऑर्डर था, वो भी मुफस्सल और मुदल्लल था, लेकिन उन्होंने 23 की बजाय 24 को फिर अगले दिन रखा। 24 का मैंने कहा जी दूसरा पैरा ज़रा पढ़ लीजिएगा। इसमें उस वक्त की बेंच जो चीफ जस्टिस थे उस वक्त के, उनकी सरबराही में उन्होंने ये हुक्म दिया अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान को कि आप इमरान खान न्याजी साहब की लिविंग कंडीशन के बारे में अदालत उज़्मा को रिपोर्ट करें, लिविंग कंडीशन के बारे में। और ये तो चीफ साहब कहने लगे ये तो 24/8/23 का है खोसा साहब। मैंने कहा जी कोई इसमें कमी नहीं आई है, इसमें बढ़ावा ही हुआ है, एग्रेवेट हुआ है, इसमें फिसाइयत दूसरी जानिब से सरकार की बढ़ती चली गई है और उनकी जो है हेल्थ जो कंडीशंस हैं वो उल्टा उसमें एग्रेवेशन हुई है। इसलिए आपने देखा रिसेंट पास्ट में कि कितना एक हिजानी कैफियत से कौम गुजरी है, पार्टी गुजरी है, जिसमें उनकी आंख का मसाला था और वो जो है इनकार करते रहे, पिम्स में लेकर गए, पिम्स से नाखुश होकर हम आपके पास फिर आए और आपने जो है ये चीज़ की। तो कहने लगे कि ठीक है। फिर इसमें उन्होंने डायरेक्शन दी कि कल जो है अटॉर्नी जनरल ये लिविंग कंडीशन ऑफ इमरान खान की जो है वो रिपोर्ट करें कल, और साथ ही मुझे कहने लगे इंस्ट्रक्शंस ले दे। मैंने कहा जी किससे इंस्ट्रक्शन ले? मुझे बताएं कि सरकार से तो नहीं लेनी, आपसे भी नहीं लेनी है। साहिल मेरा जो है इमरान अहमद खान न्याजी है जो इस वक्त जेल में है और हमें मुलाकात नहीं करने दी जा रही है। इसलिए आप डायरेक्शन दीजिएगा, आप ऑर्डर करें कि हमें मुलाकात जो है उनसे करने दिया जाए। तो इस पर भी उन्होंने कहा नोटिस देना पड़ेगी, तो कल के लिए इसको रख लेते हैं। सो नोटिस दिया है उन्होंने कि कल जो है इस पर किया जाए। खोसा साहब बड़े खुश लग रहे हैं आज की कार्रवाई के बाद, आप काफ़ी ज़्यादा, आपकी बॉडी लैंग्वेज से लग रहा है कि पुरुमीद भी है और खुशखबरी आ सकती है आपके ख्याल में कल यहाँ से? देखें, अगर आइनी और कानूनी तकाज़ों का मैं मद्देनज़र रखूं तो बिल्कुल आना चाहिए। और बड़े मुतमईन नज़र आ रहे हैं खोसा साहब आज आप। देखिए, मैं तो हमेशा पॉजिटिव साइड को देखता हूँ।
میں مایوسی کفر ہے ویسے بھی، تو اس لیے آپ میری ذاتی اس باڈی لینگویج یا میرے اس پر مسکرانے پر نہ جائیے گا. میں یہ توقع کرتا ہوں، دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کے تفویض شدہ اختیارات ہیں جو منصف کو دیے جاتے ہیں. اللہ نے ان کو منصف بنایا ہے تاکہ انصاف کریں عوام سے. تو مجھے یقین ہے اور کل پھر آپ اڈیالہ جیل جائیں گے. خان صاحب سے ملاقاتوں کے حوالے سے کل اہم دن ہے، ان کی فیملی کی ملاقاتیں ہیں، تو جب آپ جائیں گے تو دروازہ تو کھلے گا. اڈیالہ کا دروازہ آپ کے لیے تو کوئی بند نہیں کر سکتا. اور 8 فروری کے بعد کہا جا رہا تھا کہ بھئی ملاقاتیں شروع ہو جائیں گی خان صاحب سے، تو کیا لگ رہا ہے کہ ایسا ہوگا کل؟ اور ملاقات اگر ہو جاتی ہے تو کیا اس کے بعد برف پگھلے کی کوئی چیزیں بہتر ہوں گی خان صاحب کے لیے، پی ٹی آئی کے لیے؟ دیکھیں ایک اور پٹیشن بھی لگی ہوئی تھی ہماری، آپ نے اگر سنا ہوگا تو اس میں یہ تھا کہ انہوں نے ہائی کورٹ اسلام آباد نے سینٹنس صرف سسپینڈ کی تھی. وہ جو 3 سال سزا کی گئی تھی ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر اسلام آباد کی جو کمپلینٹ پر جو سزا کی گئی تھی پہلی 5 اگست 2023 کو جو سزا ہوئی تھی، اس کی میں نے وہاں سے سسپینڈ جب دیا تو انہوں نے صرف سینٹنس سسپینڈ کی تھی، کنوکشن کو سسپینڈ نہیں کیا تھا. اس کے خلاف ہم سپریم کورٹ میں آئے ہوئے ہیں اور مجھے توقع ہے اور یقین ہے انشاءاللہ کہ 426 ضابطہ فوجداری کی جب بھی وہ انٹرپریٹیشن کریں گے تو اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ حکم جو ہے زیر اپیل اس کو بھی معطل کیا جا سکتا ہے. تو وہ اگر حکم زیر اپیل کو معطل کر دیتے ہیں تو پھر عمران خان پارٹی کا سربراہ بھی بن سکتا ہے. عمران خان کے لیے ہم سیٹ خالی کر کے MNA بھی بنائیں گے تاکہ وہ اپنا فعال کردار جو ہے نہ صرف پارلیمان کے اندر کر سکیں بلکہ وہ پارٹی کی رہنمائی ایز اے PTI کر سکیں، اور جو ہے ہم بلہ بھی انشاءاللہ واپس لینے کے لائق ہو جائیں گے اس صورت میں، اور قوم کی بھی جو ہے رہنمائی اور خوشیوں کا جو ہے دوبارہ آئے گا. خوشخبری آپ سنا رہے ہیں کہ عمران خان واپس آئیں گے، MNA بھی بنیں گے اور پھر دوبارہ وزیر اعظم بھی بنیں گے، بلہ بھی ملے گا. بات وہی ہے کہ کل آپ جا رہے ہیں کہ اڈیالہ آپ کے لیے تو دروازے کھلے ہوتے ہیں سر. دیکھیں ابھی تو بند کیے ہوئے ہیں، اب یہ سپریم کورٹ آرڈر کرے گی تو انشاءاللہ امید ہے کہ انشاءاللہ یہ دروازے کھلیں گے. اور دیکھیں یہ تو بنیادی آپ کا دنیا کا یہ جو ہے کوئی کہیں آپ کو انکار نہیں کیا جا سکتا کہ وکیل جو ہے اپنے سائل کے ساتھ جب کہ وہ محبوسی کی عالم میں ہے تو اس سے ملاقات کر کے انسٹرکشنز لے، کیونکہ وکیل بذات ہی اپنا کوئی موقف نہیں رکھتا جب تک وہ سائل کی ترجمانی کرتا ہے. اب کل اگر خان صاحب سے آپ کی ملاقات ہو جاتی ہے اڈیالہ جیل کے اندر تو کیا چیزیں مائنڈ میں ہیں جو کہ آپ خان صاحب کو بتائیں گے، یا پھر کوئی سجیشن، کوئی ریکمنڈیشن، کوئی ان کا ایڈوائس بھی کریں گے موجودہ سیاسی صورتحال میں خان صاحب کو؟ آپ دیکھیں ظاہر ہے کہ جب ملاقات ہوگی تو ساری ہماگیر باتیں جو ہے ہوں گی انشاءاللہ. جہاں تک تعلق ہے یہ آپ نے کہا کہ برف پگھلی یا کوئی تبدیلی، تو آپ نے دیکھ لیا کہ پرائم منسٹر شہباز شریف جو ڈی فیکٹو ہم کہیں گے ڈی جیورے تو نہیں ہے، کیونکہ 8 فروری 2024 کو تو عمران خان ہی پرائم منسٹر ہے جس کو 180 سیٹیں ملی. 17 سیٹیں والے کو ہم ڈی جیورے تو نہیں مانتے لیکن ڈی فیکٹو تو ہے. اس نے خود کہا پرائم منسٹر نے کہ میں لیڈر آف دی اپوزیشن کے پاس خود جاؤں گا اور جو ہے بات چیت جو ہے شروعات ہوں گی. تو دیکھیں نیگوسیشنز یا بات چیت یا جو ہے یہ تو کرنا پڑے گی آپ کو ٹیبل پر بیٹھ کر. تو اس میں تو خود انہوں نے جو ہے عمران خان صاحب نے اچکزئی صاحب کو اور علامہ ناصر صاحب کو پہلے ہی جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کی سربراہی کر رہے ہیں، ہم نے پہلے ہی جو ہے وہ ان کو اختیار دے رکھا ہے. سو اس لیے جہاں تک مذاکرات کا تعلق ہے، معنی خیز مذاکرات تبھی ہو سکتے ہیں جب عمران خان صاحب کے ساتھ ایکسیس ہماری جو ہے اور صاحب آپ یہ مجھے بتائیے کہ سپریم کورٹ کے آرڈر ہونے کے باوجود بھی اگر آپ کی ملاقات نہیں ہوتی تو اگلا لائحہ عمل آپ کا کیا ہوگا؟ کیونکہ یہ کئی مرتبہ آرڈر آ چکے ہیں لیکن اڈیالہ جیل میں ملاقات کسی کی نہ ہوئی. نہیں دیکھیں اگر سپریم کورٹ کا آرڈر آتا ہے تو آپ یقین کیجئے گا کہ ملاقات ہوگی، اور اگر نہیں ہوگی تو پھر یہی خود جج صاحبان تالے لگوا دیں گے یہاں. پھر میں ایز اٹارنی جنرل فار پاکستان تھا، میرے ایک لا آفیسر سے پولیس والے نے بدتمیزی کی. میں نے کہا کہ 24 گھنٹے کے اندر اگر اس پولیس والے کو آپ نے اندر نہ کیا اور پرچہ نہ دائر کیا تو میں سارے پاکستان کے لا آفیسرز کو میں کہہ دوں گا کہ یہ کوئی بھی سرکار کی پیروی نہیں کرے گا. سو اتنا بھی یہ بات نہیں ہے. اگر کوئی بھی جو بااختیار شخص ہے وہ سٹینڈ لیتا ہے
تو پھر گھٹنے ٹیکنا پڑتے ہیں ایگزیکٹو کو. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایگزیکٹو جو ہے وہ اتنی ہی طاقتور ہو جائے کہ عوامی جو ہے اس کے بھی خلاف جائے اور عدلیہ کو بھی اس طرح تضحیک کرے. ہم پھر عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ہم اس کو جو ہے نافذ کروائیں گے. ہم دیکھیں گے کہ کون فسائیت کر کے چیف جسٹس یا عدلیہ کے فیصلوں کی تصدیق کرتا ہے. ہم انشاءاللہ عوام کو جو ہے بالکل لائیں گے اور یہ دیکھیں گے کہ ایسا سیلاب آئے گا کہ یہ خش و خاشاک کی طرح بہہ جائے. کھوسا صاحب, رمضان قریب ہے, ایک اور عید آ رہی ہے, تو لگ رہا ہے کہ خان صاحب جیل سے باہر مستقبل قریب میں آ سکتے ہیں یا کوئی آثار نظر آ رہے ہیں آپ کو فی الحال؟ دیکھیں آنا چاہیے, بہت اولیاء یار, ملک نہیں چل رہا ہے, معاف کیجیے گا, پہیا نہیں چل رہا ہے. آپ ایم او یوز 100 سائن کرتے رہیں لیکن ایک دھیلا بھی ابھی تک ٹرکل انٹو نہیں ہوا. آپ نے کہا جی 2 اربوں پہ کھربوں پہ جو ہے ہم جو ہے لے جائیں گے, لیکن مجھے بتائیں ایک انویسٹر جو ہے پاکستان میں باہر سے آیا ہے یا ہمارا ہی الٹا انڈسٹریز جو ہے متاثر ہو رہی ہیں؟ ہمارا پہیا جو ہے معیشت کا وہ جو ہے بالکل رینگ کے چل رہا ہے. اس لیے اس طرح سے ملک میں جو ہے فسائیت اگر بڑھتی چلی جائے گی, جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی, معاشی استحکام نہیں آئے گا اس ملک میں. تو اس لیے مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ بہتر